हो तुम पिया? बैठे पिया जी, गाड़ी में बैठ। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, वेलकम टू आवर चैनल। ड्रामा सीरियल सांवल यार पिया में दिखाया जा रहा है यार अपने बाप के पास आता है और वो उससे कहता है कि बाबा मुझे आपसे कुछ सवालात करने हैं। तो उसका बाप मुझसे कहता है कि बेटा ऐसा क्या हो गया जो तुमने मुझसे सवालात करने हैं और किस तरह के सवालात हैं, मुझे पता तो चलेगी क्या तुम पूछना चाहते। फिर अलियार कहता है कि मुझे आप ये बताएं, हम पिया के घर उसका रिश्ता लेने गए थे, ना कि उसके माँ बाप को बेइज्जत करने गए थे, तो आपने ऐसा क्यों किया कि उसकी घर जाकर इंसल्ट कर दी। अगर वो रिश्ता नहीं देना चाहते थे तो हम वापस भी आ सकते थे, लेकिन आपका माजी मुझे नहीं पता कैसा है और ना ही मैं वो उसको सुनने में इंटरेस्टिंग हूँ कि वो आपका माजी कैसा था और कैसा है। मुझे उससे कोई ताल्लुक नहीं है, मैं तो सिर्फ आपको अब बिल्कुल साफ सुथरा और एक नेक इंसान की शक्ल में देखना चाहता हूँ। लेकिन उसका बाप कहता है कि तुम इस तरह की बात क्यों कर रहे हो, मुझे तो कुछ समझ ही नहीं आ रही। यार कहता है कि बाबा सारी बातें छोड़ें, मैं जो आपसे पूछना चाह रहा हूँ वो मुझे आप बताएं कि हम तो सिर्फ पिया का रिश्ता लेने गए थे, ना कि उसको बेइज्जत करने। और दूसरी बात यह है कि मैं आप जो कारोबार करते हैं यानी आपका जो बिजनेस है वो किस चीज़ का है, क्या वो कोई कब्जा माफिया गैंग से तो नहीं ताल्लुक आपका? अगर ऐसा हुआ तो मैं आपसे कभी भी बात नहीं करूँगा। तो उसका बाप कहता है कि बेटा तुम ऐसे सवाल कर ही नहीं सकते, क्या तुम्हें अपने बाप पर यकीन नहीं? तो उसकी माँ कहती है कि बेटा अलियार तुम क्या कर रहे हो? अलियार अपनी माँ को कहता है कि मामा आप चुप रहे, मैं जो आप बाबा से सवाल पूछना चाह रहा हूँ बाबा बस उनका मुझे जवाब दे दें और फिर मैं यहाँ से चला जाऊँगा। तो उसका बाप कहता है कि तुम क्या सुनना चाह रहे हो? अगर इस तरह ही बात है तो सब कुछ मैं हकीकत बताता हूँ। फिर उसका बाप कहता है कि जो तुम ये एक आलीशान और रईसों वाली ज़िंदगी गुजार रही हो ये कोई बिल्कुल आसान नहीं कि तुम जब सड़क पर निकलते हो तो 15-20 गार्ड तुम्हारे पीछे होते हैं। इसके लिए मैंने दिन रात एक किया है। जिस शख्स की तुम यानी असलम की तुम तरफदारी कर रहे हो उसका माजी मुझे पता है, वो एक कम ज़र्फ और बहुत ही घटिया इंसान है, क्योंकि उसके पास मेरा एक ऐसा कर्ज है जो मैं वापस लेकर ही रहूँगा। ग्वालियर कहता है कि बाबा मेरे लिए आप इसे भूल जाएंगे, आपका कोई कर्ज है, हमारे पास अल्लाह का दिया हुआ सब कुछ है, तो आप कभी भी ऐसा नहीं करेंगे। और दूसरी तरफ ये भी दिखाया जाता है असलम और सांवल की जब से मुलाकात हुई है और असलम ने जब से सांवल को कहा है कि तुम्हारा सेठ तो हमारे घर मेरी बेटी का रिश्ता लेने के लिए आया था, तो उस वजह से सांवल तो बहुत ही ज़्यादा अपसेट हो चुका है और उसे कुछ समझ ही नहीं आ रहा कि ये अब क्या हो, और वो अब कुछ कर भी नहीं सकता, क्योंकि जिसके रहम करम पे सांवल पल रहा उसी सेठ का बेटा पिया का रिश्ता लेने आ चुका है। लेकिन सांवल इतना गुस्सा हो जाता है कि वो चाय बना रहा होता है और चाय वाली देगची फेंक के मारता है नीचे और वो कहता है कि ये हमारी नसीब में क्या लिखा है जो कुछ भी समझ आ ही नहीं रहा। और मैं जिस लड़की के साथ भी कोई मोहब्बत या कोई भी अपना सीन ऑन करता हूँ उससे मेरी किस्मत मुझे से इतना दूर ले जाती है कि मैं सोचता रह जाता हूँ कि क्या मैं मोहब्बत के लिए दुनिया में बना ही नहीं हूँ। सांवल ये सोचकर बहुत ही ज़्यादा परेशान होता है कि अब आखिरकार होगा क्या, अगर मुझे पिया भी नहीं मिली तो मैं क्या करूँगा, और मेरी तो आगे ही पहली मोहब्बत यानी सस्सी भी मुझे नहीं मिली थी। फिर सांवल पिया के ख्यालात देखने लग जाता है। जब पिया को उसने पहली बार देखा था वो इतनी खूबसूरत लगी थी कि उसके पहले बार ही में ही उसके दिल में बैठ गई। जब वो उसके ख्यालात सोच रहा हो तो वो दिल ही दिल में मुस्कुराने लग जाता है और उसकी जो दिल की मुस्कुराहट होती है वो उसके चेहरे पर भी बयां हो रही होती है, क्योंकि पिया है ही इतनी खूबसूरत कि उसे कोई भी देख कर ही प्यार कर ले। लेकिन सांवल को बहुत ज़्यादा परेशानी भी हो रही होती है कि आखिर क्या क्या हो गया। और दूसरी तरफ ये भी दिखाया जाता है पिया अपने बाप को कॉल्स करती है, क्योंकि पिया को बहुत ही ज़्यादा परेशानी हो रही होती है, क्योंकि उसका बाप अभी तक घर आया ही नहीं होता है। तो असलम जब घर आता है तो वो उसकी माँ कहती है कि आखिरकार तुम कब कहाँ थे और तुम्हारा मोबाइल भी ऑफ ही जा रहा था। फिर असलम साहब कहते हैं कुछ नहीं, वो गिराज में एक बंदे की गाड़ी थी वो देनी थी तो बस उसी के लिए मैं गया था। फिर पिया की माँ बोली कि आप बता कर तो जाते, हम बहुत ही ज़्यादा परेशान हो गए थे, पता नहीं कितने ही ख्याल आ रहे थे दिल में कि कहाँ रह गया। अब आपको देखकर मेरे दिल को तसल्ली हो गई है। और पिया भी बहुत ही ज़्यादा परेशान हो रही थी, इसलिए अब ये भी देखकर बहुत ही ज़्यादा सुकून में महसूस कर रही है। फिर असलम जब आकर घर बैठता है तो वो बहुत ही ज़्यादा गुस्से में होता है और वो कहता है कि सांवल तो बहुत ही घटिया इंसान है और वो भी उन्हीं कब्जा
माफिया के लिए ही काम करता है, जो हमारा घर और गिराज जताना चाहता है। जब ये बात पिया और उसकी माँ सुनती हैं, वो दिल ही दिल में कह रहे होते हैं कि अब्बा इस बात का तो हमें पहले ही पता है। रीन पिया वहाँ पर बातें तो सुनती रहती हैं और वो कहती है कि आखिरकार अब्बा आपको इतनी ही नफरत क्यों है सामल से, और क्या ऐसा उसने कर दिया। तो फिर उसका बाप कहता है आज के बाद इस घर में सामल के नाम की कोई भी बात नहीं होगी। जब ये बात उसकी बिया की माँ सुनती है तो वो भी बहुत ज़्यादा शौक हो जाती है कि असलम साहब क्या कह रहे हैं। असलम तो सामल से मिलकर आ रहा होता है और उसकी हकीकत से वाकिफ हो जाता है और वो कहता है कि असल में तो सामल भी उन्हीं कब्जा माफिया गैंग के लिए काम करता है जो कि मूसा किया है। जब यह बात पिया सुनती है वो भी बहुत ज़्यादा हैरान हो जाती है कि क्या ये बात अब्बा को कैसे पता चल गई, ये बात तो हमने राज में रखनी थी। तो उसकी माँ कहती है कि बस तुम चुप रहो, जो वो कहते हैं सुनती रहो और उनकी बात का कोई भी जवाब नहीं देना। तो फिर असलम साहब बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं, लेकिन असलम को ये नहीं पता होता कि वो पिया से मोहब्बत करता है और वो आपको कभी भी कोई नुकसान पहुंचा नहीं सकता। इसलिए पिया तो कहती है कि अब हम ये घर छोड़कर नहीं जाएंगे, लेकिन उसका बाप कहता है कि अब तो हम ये घर और गिराज किसी को बेच कर चले जाएंगे यहाँ से। नाज़रीन, आपको क्या लगता है कि पिया और उसकी माँ असलम की बात मान लेंगे कि ये घर और गिराज छोड़कर चले जाएं? क्या पिया अब अलियार और सावल को दोनों को ही यहाँ अकेला छोड़कर चली जाएगी, या फिर मूसा के हाथ पिया लग जाएगी, या मूसा अपनी अमानत वापस लेने में कामयाब हो जाएगा? तो नाजरीन, आप अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बहुत ही ज़्यादा शुक्रिया के साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और ताकि आने वाली हर नई वीडियो आप तक बिल वक्त पहुंचते रहे। और नाजरीन, दूसरी तरफ यह भी दिखाया जाता है मूसा रात के टाइम अपने कमरे में बैठा होता है, लेकिन उसे तो बिल्कुल भी चैन आ ही नहीं रही होती। वो कभी घर में इस साइड में जाता है और कभी दूसरी साइड पर, जैसे कि वो कोई वॉक कर रहा हो, क्योंकि मूसा बहुत ही ज़्यादा डिस्टर्ब होता है। और जो कुछ उसके माजी में होता है, जब वो जेल में होते थे, वो सब अपने पुराने वक्त को याद कर रहा होता है, जब वो एक जेल में एक कैदी की तरह काम किया करते थे और वो बहुत ही ज़्यादा गरीब भी हुआ करते थे, जिसकी वजह से वो छापा में पकड़े गए थे। तो वहाँ पर एक जेलर आता है और उसके साथ एक सिक्योरिटी भी होती है। जब मूसा उसको बंदे को देखता है तो वो अपने मुंशी को बुलाता है और वो कहता है कि इधर आओ, मैंने तुमसे कोई बात पूछनी है। तो वो जाता है मूसा के पास और कहता है जी क्या काम है। तो वो उससे कहता है कि हाँ, ये जो बंदा सामने आ रहा है और जिसके आगे पीछे पुलिस वाले घूम रहे हैं, ये क्या कोई उधर नया ऑफिसर है और जो विजिट पे आया हुआ है? तो उसका खास बंदा कहता है कौन से बंदे की बात कर रहे हो? तो मूसा कहता है कि वो जो सामने पुलिस वालों के साथ खड़ा है। तो वो उसको कहता है कि नहीं, ये तो हमारे ही की तरह एक आम कैदी है, लेकिन ये बहुत पैसे वाला है। उसकी बात पर मूसा कहता है जिस तरह हम काम करते हैं वो ये काम क्यों नहीं करता? तो उसका बंदा कहता है कि क्या बात कर रहे हैं साहब, वो बहुत ही ज़्यादा अमीर है और जिस तरह वो यहाँ रह रहा है उसके लिए तो कोई भी मुश्किल जेल नहीं है, उसके लिए तो ये एक आराइशदेह जगह ही है और जहाँ पर कोई टेंशन परेशानी भी नहीं। फिर मूसा के जहन में आता है कि मैं भी इसी तरह का बंदा बनना चाहता हूँ कि अगर कोई जेल में भी चला जाए तो वो इस तरह की ज़िंदगी गुजारे जैसे कोई रईसों की ज़िंदगी गुजार रहा है। फिर मूसा ये भी कहता है कि आखिरकार इससे मिलने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? तो उसका खास बंदा कहता है इससे मिल तो हम कभी भी नहीं सकते, क्योंकि ये तो एसी और हजारों गार्डों के दरमियान इसका कमरा है, वो भी एक जेल के अंदर, जिसके तक हमारे जैसे कैदी तो कभी भी नहीं जा सकते। तो वो फिर मूसा वहां तक जाने की कोशिश करता है और वहां पर जब ये सब बातें हो रही होती हैं तो वहां पर एक जेलर यानी मुंशी आ जाता है और वो कहता है कि तुम ये क्या कर रहे हो, जल्दी से काम करो। तो वो उसी बंदे की तरफ देख रहा होता है जो कहता है कि एक जेलर है लेकिन वो इतनी सुकून वाली जिंदगी गुजार रहा है जैसे कि कोई आलीशान हो। हम इधर सुबह से लेकर शाम तक काम ही करते रहते हैं, कभी सफाई करते हैं तो कभी खाना पकाना पड़ता है। तो ये सब हमारे साथ हो रहा है। फिर उधर जेलर कहता है कि काम करते हो या फिर तुम्हें रिमांड पे लूं? तो ये सब बातें ऐसा खड़ा हुआ सोच रहा होता है, लेकिन उसके पास इस टाइम तो बहुत ही ज्यादा दौलत होती है, लेकिन वो जो पुराने ख्याल होते हैं उसके दिमाग में से जा ही नहीं रहे होते, क्योंकि उसने तो गुर्बत देखी होती है और गुर्बत में जो पल गुजारे होते हैं वो कभी भी, जितना भी बंदा अमीर हो जाए, वो कभी भी भूले नहीं जा सकते। तो मूसा बेचैनी के अंदर वही अपने पुराने और बुरे दिन याद कर रहा होता है जिस टाइम वो एक जेल में कैदी की तरह काम कर रहे होते हैं, लेकिन अब तो वो इतना
इतना अमीर और रईस होता है कि उसके अपने ही धंधे बहुत सारे होते हैं। मूसा बहुत ही ज्यादा परेशानी में होता है और वो एक सिंगार लगा लेता है और वो उसको पीते हुए मजे ले रहा होता है। और नाजरीन दूसरी तरफ ये भी दिखाया जाता है कि जब अलियार पिया की यूनिवर्सिटी में पहुंचता है तो पिया कहती है कि मैं तुम्हारे बाप की हकीकत से वाकिफ हो चुकी हूँ। इस तरह का तुम्हारा कैरेक्टर है और जिस तरह का हमारा कैरेक्टर है, हम कभी भी एक नहीं हो सकते। तो जब ये बात पिया करती है तो अलियार कहता है कि ऐसा आखिरकार क्या हो गया जो तुम इतने गुस्से में लग रही हो। पिया कहती है कि मैं कोई गुस्से में नहीं लग रही, ये सब बातें मेरे बाप ने कही हैं मुझे और मेरा बाप कभी मुझसे झूठ नहीं बोल सकता, इसलिए मैं तुम्हें कुछ बातें बताना चाहती हूँ। जब ये सब बातें होती हैं तो अलियार कहता है कि आखिरकार ऐसी क्या बातें तुम्हारे बाप ने तुम्हें बता दी जो तुम्हारे सर पर ही चढ़ गई हैं। तो जब ये बात अलियार करता है तो पिया कहती है कि मेरे बाप के बारे में कुछ नहीं बोलना, क्योंकि मेरे बाप मेरी ही जान है और मैं सबसे ज्यादा मोहब्बत अपने बाप से ही करती हूँ। अगर उन्हें कोई भी कुछ भी कहे तो मैं बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करूंगी, चाहे अगर तुम भी हो। जब ये सब बातें अलियार को पिया करती है तो अलियार भी थोड़ा सा परेशान हो जाता है कि आखिरकार ये इतनी सीरियस जो हो रही है, आखिरकार ऐसी बातें कौन सी कह दी इसके बाप ने, मैं भी उसको सुनना चाहूंगा। तो फिर अलियार कहता है कि मुझे भी बताओ तुम्हारे बाप ने क्या बातें बताई। फिर पिया कहती है कि हाँ, मुद्दे की बात पे आओ। जो मैं तुम्हें कहना चाह रही हूँ कि आखिरकार जो मेरे बाप ने कहा है वो बिल्कुल सच है और चाहे तो तुम इनकी बातों की तस्दीक भी करा लो। तो फिर अलियार इनको कहता है कि बात को घुमाओ मत, मैं आगे ही बहुत ही ज्यादा टेंशन में हूँ और ऊपर से तुम बातें आगे पीछे घुमा रही हूँ और मेरा दिमाग बिल्कुल भी इस टाइम काम नहीं कर रहा। जो बात पापा ने तुम्हें बताई है वो बस मुझे बता दो ताकि मुझे भी तसल्ली हो जाए कि आखिरकार ऐसा क्या है मेरे बाप के माजी में जो तुम्हारे बाबा ने तुम्हें बताई हैं। तो पिया कहती है कि हाँ सुनो। तो पिया कहती है कि अलियार, जो तुम्हारा पापा है वो बहुत से उल्टे काम कर रहा है, यानी बहुत ही बुरे कामों में मुलविस है। वो सबसे पहला ये बुरा काम है कि वो गरीबों की जमीनों पे कब्जा करता है और वो अपने उन जगहों पर अपने ही काम और घटिया काम स्टार्ट कर देता है। पिया अलियार को कहती है कि जो हमारे गराज और घर पर कब्जा करना चाहता है वो भी तुम्हारा यानी सेठ मूसा करवा रहा है और वो ही हमारी जगह पर कब्जा करना चाहता है। तो जब ये सब बातें होती हैं तो अलियार कहता है कि ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो अलियार वहां से बहुत ही ज्यादा गुस्से में घर चला जाता है। पिया उसे पीछे से आवाजें देती रह जाती हैं। और नाजरीन दूसरी तरफ ये भी दिखाया जाता है कि असलम साहब बहुत ही ज्यादा परेशानी में होते हैं, उनको चैन बिल्कुल भी नहीं आ रहा होता। वो वही बातें सोच रहे होते हैं जब से उनके सामने मूसा आया है, वो वाला मंजर उनकी आंखों से जा ही नहीं रहा। तो वो बहुत ज्यादा परेशान होते हैं, वो नींद से सही से सो भी नहीं सकते। क्यों उन्हें तो वही मंजर याद आता रहता है जो उसने मूसा के साथ देखा। सबसे ज्यादा टेंशन तो उसे अपनी बेटी की है कि कहीं मूसा अपनी अमानत वापस न ले ले। तो दूसरी तरफ नाजरीन ये भी दिखाया जाता है वो पिया के पास से वापिस आता है तो वो घर जाने के बजाय सीधा सावल के पास आ जाता है। और वो जब सावल को आके देखता है तो सावल एक बार तो हैरान हो जाता है कि आखिरकार ये इस टाइम मेरे डब्बू पे क्या करने आया है। फिर जब सावल उसे मुड़कर देखता है तो वो बहुत ही ज्यादा सीरियस होता है और वो जब सावल उसे देखता है तो सब बंदे उसके पास से खड़े होने लगते हैं। तो लेकिन सावल कहता है कि तुम सब यहीं बैठो, मैं खुद ही इसको हैंडल कर लूंगा। सावल का खास बंदा डीपू भी उसे बहुत ही गौर से देख रहा होता है कि आखिरकार ये कमबख्त इस टाइम यहाँ क्या लेने आया है। जिस तरह इसने उस दिन एंट्री मारी थी, उस दिन तो ये बहुत ही ज्यादा हीरो बन रहा था और ऐसे समझ रहा था कि मेरे जैसे बड़ा हीरो तो कोई है ही नहीं। लेकिन इसको सावल भाई का पता ही नहीं कि सावल भाई कितने बड़े हीरो हैं। तो जब सावल उसके देखता है तो वो खड़ा हो जाता है और सावल कहता है कि मीठा, अभी तुम्हें मुझसे क्या काम पड़ गया जो तुम्हें इतनी ही जल्दी मेरे पास यानी मेरे गरीब खाने में आना पड़ा। तो जब ये बात अलियार सुनता है तो अलियार कहता है कि मेरे कुछ सवालात हैं जिनका जवाब बस सिर्फ तुम ही दे सकते हो और ये सब कुछ तुम्हें ही मालूम है। सावल उसकी तरफ देखता है और सावल फिर चाय पका कर लाता है और वो अलियार को देता है। एक कप खुद लेता है और एक अलियार को देता है। लेकिन अलियार तो इतना गरूर का मारा हुआ होता है कि वो तो चाय का कप नीचे ही रख देता है। फिर सावल अलियार को कहता है कि पूछो तुम्हारे मुझसे क्या सवालात हैं। तो अलियार कहता है कि जो कुछ भी मैं पूछूं बस उसका सीधा जवाब देते रहना है, आगे पीछे मत घुमाना, क्योंकि आगे ही मैं बहुत ज्यादा घुमा हुआ हूँ। तो फिर अलियार उससे पूछता है कि आखिरकार ये मूसा कौन है और तुम किसके लिए काम करते हो। तो सावल कहता है कि तुमने तो मुझसे पहला सवाल ही गलत पूछ लिया। आखिरकार ये मूसा कौन है? मैं तो किसी मूसा को जानता भी नहीं, मैं तो सिर्फ सेठ दाऊद को
جانتا ہوں اور میں اس کے ہی لیے کام کرتا ہوں۔ پھر الیار کہتا ہے کہ آخرکار تم اس کے لیے کیا کام کرتے ہو؟ تو سامول کہتا ہے کہ ایک غلام کا آقا جو اسے کہہ دے وہ اس کو کرنا ہی پڑتا ہے۔ تو الیار کہتا ہے اگر تم نے کوئی بھی کام اپنے مفاد کے لیے اور کسی کو نقصان پہنچانے کے لیے میرے بابا کا استعمال کیا تو مجھ سے برا کوئی بھی نہیں ہوگا، کیونکہ میں تو اتنا سر پھیرا ہوں کہ ایک بار کسی بات کے پیچھے لگ جاؤں تو اس کو کر کے ہی سانس لیتا ہوں۔ تو سامول کہتا ہے کہ جو کام آپ کا بابا کرتا ہے وہ بھی آپ انہی سے پوچھ لیتے، کیونکہ آپ نے 2 سوال کیے ہیں مجھ سے اور دونوں ہی غلط کر دیے۔ تو الیار جب یہ اس کا جواب سنتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ آخرکار پھر میں تم سے کون سے سوال کروں جن کا تمہارے پاس جواب ہوگا، لیکن پھر الیار ساتھ میں یہ بھی کہتا ہے کہ تم نے جو جواب مجھے دیے ہیں ان کا سب سوالات کا جواب مجھے مل چکا ہے، لیکن میں تمہیں ایک بار پھر سے وارن کر رہا ہوں کہ آخرکار اگر تم نے میرے بابا کا کوئی بھی غلط کام میں استعمال کیا تو مجھ سے برا تمہارے ساتھ کوئی بھی پیش آنے والا نہیں۔ تو سامول کہتا ہے کہ مجھے تو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ آپ ہی سیٹھ داؤد کی ایک اکلوتی اولاد ہو، اب مجھے پتا چلا ہے کہ آپ بھی چھوٹے صاحب ہو، تو اس لیے میں آپ کو ایک مشورہ دیتا ہوں کہ بڑوں کے کاموں میں ابھی آپ دخل اندازی نہ ہی کریں تو بہتر ہوگا۔ یہ آپ کے لیے سامول کا فری کا مشورہ ہے، لیکن سامول کسی کو فری کے مشورے دیتا نہیں، لیکن آپ سے دلی محبت ہو چکی ہے، اب تو ہم آپ کو بالکل فری مشورہ دے رہے ہیں، تو اس سے بہتر ہوگا کہ آپ اس پر عمل کر لیں۔ جب سامول الیار کو یہ بات کہتا ہے تو سامول کہتا ہے کہ تم جیسے تو میں نے لاکھ دیکھے ہیں اور جس طرح کی تم باتیں کر رہے ہو مجھے تو تم بالکل ہی جاہل لگتے ہو، تو اب جو کچھ میں نے سوالات کیے تھے ان سب سوالات کا جواب مجھے مل چکا ہے۔ لیکن جب یہ سب باتیں الیار کہتا ہے تو سامول کو بہت ہی زیادہ غصہ آتا ہے اور وہ دل ہی دل میں بہت ہی ہنس بھی رہا ہوتا ہے، اور سامول کو الیار پر بہت ہی زیادہ غصہ بھی ہوتا ہے، کیونکہ اس نے تو پہلی محبت تو ویسے ہی سامول کو ملی نصیب نہیں ہوئی، اور جب اس کو دوسری محبت کسی سے ہو گئی یعنی پیا سے ہو گئی تو اب الیار بیچ میں آ گیا ہے، تو اب سامول کے پاس کوئی اور بھی راستہ نہیں ہے، کیونکہ وہ سیٹھ داؤد کا بیٹا ہے، وہ کچھ کر بھی نہیں سکتا کیونکہ سامول کو سیٹھ داؤد نے ہی، سامول سیٹھ داؤد کے لیے ہی کام کرتا ہے۔ پھر وہ جب وہاں سے الیار چلا جاتا ہے تو سامول دل ہی دل میں خوش بھی ہو رہا ہوتا ہے کہ کل کے بچے ہمیں سکھانے آ گئے ہیں، تو ان کو پتہ ہی نہیں سامول کس بلا کا نام ہے۔ ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے کہ آخرکار سامول اپنی محبت حاصل کر لے گا یا نہیں؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میں آپ کو دوبارہ یاد دلواتا چلوں کہ بہت ہی زیادہ شکریہ کے ساتھ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ دوسرے سین میں ناظرین یہ بھی دکھایا جاتا ہے پیا بہت ہی زیادہ اداس بیٹھی ہوتی ہے، کیونکہ جو معاملات ہو رہے ہوتے ہیں وہ کبھی بھی نہیں جاتی، تو پھر پیا کے پاس اس کی ماں آتی ہے اور وہ اس کو حوصلہ دیتی ہے کہ سب ٹھیک ہو جائے گا، تم ٹینشن مت لو۔ تو پھر پیا کہتی ہے کہ ماما میں ٹینشن کیسے مت لوں، ہر طرف میرا بابا ہی پھنسا پڑا ہے اور آپ کو پتا ہے کہ میں اپنے بابا سے کتنا پیار کرتی ہوں، سب کچھ میں اپنے بابا کو ہی مانتی ہوں، اور جو کچھ آج بابا نے الیار کے بارے میں بتایا تو میں کبھی بھی نہیں چاہوں گی کہ وہ میرے ساتھ رشتہ جوڑے، اور آج جب میں یونیورسٹی گئی تھی تو میں اس کو سب باتیں اس کے سامنے کر کے آ گئی تھی کہ اب ہم کبھی بھی ایک نہیں ہو سکتے، کیونکہ جو باتیں میرے بابا نے مجھے بتائی ہیں اس کے بعد تو کبھی بھی نہیں۔ لیکن پھر اس کی ماں پیا کو حوصلہ دینے کے لیے کہتی ہے کہ تم بالکل بھی ٹینشن مت لو، الیار بھی اپنے باپ آپ کو منا ہی لے گا، اور میں بھی تمہارے لیے تمہارے ابا سے ضرور بات کروں گی۔ تو ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے کہ اسلم صاحب پیا کا ہاتھ الیار کے ہاتھ میں دے دیں گے یا نہیں؟ تو اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ پھر پیا کہتی ہے کہ چلو ماں کھانا کھاتے ہیں، بابا بھی آ چکے ہیں اور بابا کہہ رہے تھے کہ مجھے بہت زیادہ بھوک لگ رہی ہے، انہی کے لیے میں نے آج ان کی اسپیشل ڈش بھی بنائی ہے اور آج ہم سب ایک ساتھ میں بیٹھ کر کھانا کھائیں گے۔ تو پیا کی ماں کہتی ہے کہ چلو ٹھیک ہے، تم فریش ہو جاؤ، میں بھی اتنا کھانا لگا دیتی ہوں، اتنا تمہارا بابا بھی آ جائے گا، اور پھر وہ پیا کو کہتی ہے کہ تم ٹینشن بالکل بھی مت لو، جب تک میں ہوں میں تمہاری ہر خوشی کا خیال رکھوں گی، کیونکہ آج تک تم نے ہماری کوئی بھی بات اس طرح نہیں نظر انداز نہیں کی جس طرح کوئی دوسری اولاد اپنے ماں باپ کی باتیں نظر انداز کر۔ تو پھر جب پیا اپنی ماں کی زبان سے یہ باتیں سنتی ہیں تو پیا کا دل بہت ہی زیادہ خوشی سے بھر جاتا ہے، کیونکہ اسے لگتا ہے کہ وہ سب سے اچھی بیٹی ہے اور وہ کبھی بھی اپنے ماں باپ کو کوئی بھی تکلیف میں ڈالنا نہیں چاہتی، لیکن یہ جو تکلیفیں آ رہی ہیں یہ تو میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ میرے بابا میری وجہ سے اتنی زیادہ ٹینشن میں ہو جائیں گے، اور میری ماں بھی بالکل ہی کمزور ہوتی جا رہی ہیں۔ تو جب اس کی بات اس کی ماں سنتی ہے
تو پھر وہ کہتی ہے کہ پیا تم ایسی باتیں بالکل بھی مت کرو، یہ جو بھی ہو رہا ہے یہ قسمت کا ہی لکھا دھرا ہے۔ اور وہ کہتی ہے کہ اب تو پتہ نہیں کوئی میں ہمارے گھر میں ایسی بدنصیبی آ گئی ہے جس کی وجہ سے ہر طرف ٹینشن اور پریشانیاں ہی پریشانیاں ہیں۔ تو جب پیا یہ بات اس کی ماں کی زبان سے سنتی ہے وہ بھی تھوڑا پریشان ہو جاتی ہے، اور ایک دوسرے کو دونوں ہی حوصلہ دیتے ہیں کہ ایسا کچھ بھی نہیں، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اور دوسری طرف آخرکار الیار اپنے باپ کو کہہ ہی دیتا ہے کہ جو کچھ بھی پیا کے ساتھ ہو رہا ہے، ان کا گیراج اور ان کے گھر کی جو قبضہ کرنے کے لیے اور جو قبضہ مافیا گینگ ان کے گھر کے اور ان کے پیچھے لگی ہوئی ہے، اگر ان میں آپ کا یا آپ کی کسی بندے کا کوئی ہاتھ ہوا تو مجھ سے برا کوئی بھی نہیں ہوگا۔ اور پھر الیار کہتا ہے کہ ہمیں ان سے معافی مانگنی چاہیے، اور وہ مجھے امید ہے کہ یہ والی ہماری معافی قبول کریں گے۔ لیکن جب الیار اپنے باپ سے یہ بات کرتا ہے تو وہ ایک بار بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے کہ دیکھو تو صحیح یہ کیا کہہ رہا ہے۔ وہ پھر کہتا ہے کہ اپنے بیٹے کو ذرا کہو کہ عقل سے کام لے، اور پھر وہ یہ بھی کہتا ہے کہ جو کچھ کام میری زندگی میں آج تک کوئی نہیں کروا سکا، تو آپ کا بیٹا کہتا ہے کہ میں کسی ایک لڑکی کی خاطر ان سے معافی مانگوں جو میرے قرض دار ہیں اور جن کے پاس میری ایک ایسی امانت ہے جو میں کبھی بھی ان کو معاف نہیں کر سکتا، جا کر میں ان سے معافی کیسے مانگ سکتا ہوں۔ الیار کہتا ہے کہ معافی تو اب آپ کو مانگنی ہی پڑے گی، کیونکہ ہم نے جو غلطی کی ہے ان کے گھر جا کر ان کی بےزتی کی ہے، نہ کہ ہم ان کی بےزتی کرنے گئے تھے بلکہ ہم تو ان کی بیٹی کا رشتہ باعزت لینے گئے تھے۔ ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے، کیا الیار اپنے باپ سے معافی منگوانے میں کامیاب ہو جائے گا یا نہیں؟ اور اس کا باپ یہ بھی کہتا ہے کہ آج تک میں نے کسی سے معافی نہیں مانگی اور میں آگے بھی کسی سے معافی نہیں مانگوں گا۔ جب یہ سب باتیں الیار کا باپ الیار سے کر دیتا ہے تو پھر وہ وہاں سے چلا جاتا ہے، اور الیار اس کا منہ دیکھتا ہی رہ جاتا ہے کہ یہ کہاں چلے گئے بغیر کچھ جواب دیے۔ اس کا مطلب تو یہی ہوا کہ وہ معافی کبھی بھی نہیں مانگیں گے، اور نہ ہی وہ مجھے اتنا چاہتے ہیں کہ وہ میرے لیے جا کر ان سے معافی مانگے۔ تو الیار کے دل میں اپنے باپ کے لیے محبت ختم ہونے لگتی ہے۔ تو ناظرین، سوال تو اب یہاں یہ پیدا ہوتا ہے کہ سیٹھ صدیق اپنے بیٹے کے لیے ان سے معافی مانگے گا یا نہیں، یا پھر اپنی امانت اور جو ان نے اس کے برسوں سالوں پہلی پرانی امانت ہے اس کو واپس لے کر ہی رہے گا، یعنی وہ اب جو وہ پیا جوئے میں جیتا تھا پیا کو وہ لے کر ہی رہے گا۔ اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں کہ آنے والے ایپیسوڈ میں کیا نیا ٹویسٹ آنے والا ہے، کیا یہ سب کچھ ممکن ہو سکتا ہے یا موسیٰ اپنی ضد پر اڑا رہے گا اور اپنی امانت واپس لے کر ہی رہے گا۔ اب دوسری طرف موسیٰ تو بالکل ہی پکا ہو چکا ہے کہ وہ تو کہتا ہے کہ اب تو مجھے پیا کو حاصل کرنا ہی ہے۔ اگلے ہی دن سانول کو سیٹھ موسیٰ اپنے پاس بلا لیتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ منشی کہہ رہا ہے کہ اب تو سانول بالکل ہی ایک زنگ آلودہ تلوار بنتی جا رہی ہے اور اس کو تو مسلسل زنگ پر زنگ لگتا جا رہا ہے، اب تو یہ کسی کام کا ہی نہیں رہا۔ تو پھر وہاں سے سانول کہتا ہے کہ نہیں سیٹھ، ایسا تو کچھ بھی نہیں، اگر آج بھی مجھے زنگ لگا ہوا ہے اور آج بھی آپ مجھے حکم دیں تو آپ کی یہ زنگ آلودہ جو تلوار ہے وہ ایک تیز دھاری تلوار میں تبدیل ہو جائے گی۔ تو پھر سیٹھ کہتا ہے کہ یہ ہوئی نا بات، کیا تم ابھی بھی شیر لگ رہے ہو؟ جو برسوں پہلے تمہارا رعب اور دبدبا تھا آج مجھے برسوں بعد وہ رعب اور دبدبا مجھے نظر آیا ہے۔ پھر سیٹھ کہتا ہے کہ سانول، میں اب تمہارے ذمہ ایک ایسا کام لگا رہا ہوں جو کوئی اور نہیں کر سکتا۔ تو سیٹھ کو سانول کہتا ہے کہ ایسا کیا کام ہے سیٹھ صاحب، آپ حکم کریں، بس میں آپ کے حکم کی تعمیل کرنے کا تابعدار ہوں، کیونکہ میں نے تو آپ کا برسوں سالوں سے نمک کھایا ہوا ہے۔ تو پھر سیٹھ صدیق اسے کہتا ہے کہ سانول، ایک میری کسی ایسے بندے کے پاس امانت ہے جو میں نے برسوں سالوں پہلے وہ جیتی تھی، لیکن وہ اس شرط سے بھاگ گیا تھا اور میری ساتھ امانت بھی لے گیا تھا۔ اب تم نے بس یہ کام کرنا ہے کہ وہ میری برسوں پرانی امانت واپس لے کر آنی ہے۔ تو سانول کہتا ہے کہ سیٹھ صاحب، ایسی کون سی امانت ہے اور کس کے پاس ہے؟ مجھے ذرا پتہ تو چلے کیا ماجرا ہے اور کیا لے کر آنا ہے، میں آپ کے حکم کا تابعدار ہوں، بس آپ ایک بار حکم ضرور کریں۔
تو پھر سیٹھ کہتا ہے کہ سانول اب میں تمہیں بتانے جا رہا ہوں وہ ایک راز والی بات جو مجھے اور میرے اس منشی کے علاوہ کسی اور کو نہیں پتہ تھی اور اب آج میں تمہیں بتا رہا ہوں۔ تو پھر وہ سانول کو کہتا ہے کہ اسلم مکینک اس کے پاس میری ایک امانت ہے۔ وہ کہتا ہے کیا امانت ہے ایسی؟ تو اس پر سیٹھ کہتا ہے کہ میری اس کے پاس امانت ہے، وہ بھی بہت زیادہ قیمتی امانت ہے، یعنی اس کی بیٹی پیا۔ جب یہ بات سانول سنتا ہے، سانول کے تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ یہ سیٹھ نے کون سی بات کر دی، اب میں یہ کیسے کام کروں گا؟ لیکن سانول تو حکم کا تابعدار ہے اور سانول نے تو سیٹھ کا نمک کھایا ہے اور برسوں سے سیٹھ نے ہی اس کو سنبھالا ہوا ہے۔ سب کھانا پینا، خرچہ، رہائش کا سب کچھ وہ اسی کا کر رہا ہے اور وہ اسی کے لیے کام کرتا ہے۔ وہ اب سانول ایک بہت ہی پائیدار اور حق پر کھڑا ہونے والا، یعنی وہ تو کبھی بھی جو حکم اس کا سیٹھ دے گا اس پر ڈٹ جائے گا اور کبھی بھی پیچھے نہیں ہٹنے والا، ایسا سانول ہے۔ سانول کو یہ بات سن کر بہت ہی زیادہ غصہ بھی آتا ہے، لیکن اس نے تو نمک بھی کھایا ہوتا ہے اور سیٹھ یہ بھی ساتھ میں کہہ دیتا ہے کہ آج تک جو تم نے میرا نمک کھایا ہے وہ سب کچھ آج چکتا ہو جائے گا اگر تم میرا یہ والا کام کر دو کہ تم پیا کو میرے پاس لے آؤ۔ لیکن ناظرین، سیٹھ تو یہ ایک بہت بڑی چال چل رہا ہے، کیونکہ وہ جان چکا ہے کہ سانول بھی پیا سے محبت کرتا ہے، کیونکہ وہ اسی کے محلے میں رہتی ہے اور اس کے جذبات اور اس کی باتوں سے یہ پتہ چلتا ہے کہ سب کچھ سانول کو پہلے ہی پتہ ہے اور وہ اس سے محبت کرتا ہے، وہ بھی پیا کو پانا چاہتا ہے۔ پھر جب سیٹھ سانول کے پاس اب سانول وہاں سے چلا جاتا ہے تو وہ اپنے بندے کو کہتا ہے کہ یہ تو میں نے بہت بڑی چال چلی ہے، اب تم دیکھنا میں نے ایک چال میں 3 شکار کر چکے ہیں، کیونکہ وہ شکار یہ ہیں اس کے معلوم ہے کہ پیا سے محبت کرتا ہے اور سانول سے اس کا باپ اسلم نفرت کرتا ہے۔ اب پیا کا سانول سے بھی بھروسہ اڑ جائے گا اور مجھ سے تو کبھی وہ بھروسہ کرے گی نہیں، کیونکہ اس کو آہستہ آہستہ سب باتیں معلوم ہو جائیں گی۔ لیکن ان سے یہ غلطی ہو جاتی ہے کہ وہ دائیں بائیں بالکل بھی نہیں دیکھتے کہ کوئی ہماری باتیں سن ہی نہیں رہا۔ جب وہ یہ بات کر رہے ہوتے ہیں کہ میں نے ایک چال سے 3 شکار کیے ہیں، تو ان کی سیٹھ کی بیوی پیچھے کھڑے ہو کر یہ سب باتیں سن رہی ہوتی ہے، تو وہ بھی بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتی ہے کہ یہ سیٹھ کیا کہہ رہا ہے۔ تو پھر رات کو سانول اپنے مکان کی چھت پر پڑا ہوا ہوتا ہے، وہ بہت ہی زیادہ پریشان اور دکھی بھی ہوتا ہے کہ اب سیٹھ نے کون سے کام میں ڈال دیا جو میں کبھی کرنا بھی نہیں چاہتا تھا، لیکن سیٹھ نے تو نمک کا حصہ مانگ لیا، اب یہ کام کرنا ہی پڑے گا، اس کے علاوہ میرے پاس کوئی اور چارہ ہی نہیں۔ اور دوسری طرف پیا بھی بہت ہی زیادہ پریشان ہوتی ہے اور وہ چھت پر واک کر رہی ہوتی ہے، وہ کبھی اس سائیڈ پہ جاتی ہے تو کبھی دوسری سائیڈ پہ، کیونکہ اس کی پریشانی کا حل ہی اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ وہ سانول کے پاس ہی اس کی سب پریشانیوں کا حل ہوتا ہے۔ وہ دن میں الیار کو سانول کے پاس بھیجتی ہے کہ وہ سب سوالات تم سے آ کر لے، تاکہ وہ ان کو صحیح جواب مل سکے اور وہ سانول ان کو بتا سکے کہ اسلم بالکل نیک انسان، یعنی پیا اپنے باپ کی طرفداری کروانا چاہتی ہے کہ سب کچھ اسلم بہت اچھا انسان ہے اور جو کچھ بھی کیا وہ تمہارے باپ نے ہی کیا تھا۔ پھر جب وہ سانول کو دیکھتی ہے تو وہ سانول پر کار کر لیتی ہے، تو کال پر کہتی ہے کہ سانول تم کہاں ہو؟ وہ تو کہتا ہے میں چھت پر رہا ہوں۔ تو پیا کہتی ہے کہ میں بھی چھت پر ہوں۔ تو وہ پوچھتی ہے کہ میں نے آج تمہارے پاس الیار کو بھیجا تھا، کیا تم نے مجھ سے اس کے سوالات کا جواب دے دیا تھا؟ تو سانول کہتا ہے کہ الیار نے جتنا مجھ سے پوچھنا چاہا میں نے اس کو بتا دیا۔ تو سانول کو پیا کہتی ہے کہ تمہیں تو موقع ہی چاہیے تھا، جو کچھ تمہارے دل میں چل رہا ہے وہ سب کچھ مجھے پتا ہے، تمہیں تو میری بالکل پرواہ ہے ہی، کیونکہ جو میرے باپ اور الیار کے باپ کے پرانے یعنی جوانی کے وہ معاملات تھے، وہ پرانی دشمنیاں تھیں، اب وہ ہمارے رشتے میں رکاوٹ بن رہی ہیں۔ تو جب یہ سانول رشتے والی بات پیا کے منہ سے سنتا ہے تو اس کا دل اور بھی ٹوٹ جاتا ہے، کیونکہ وہ تو پہلے ہی ایک محبت کے ہاتھوں ہرا ہوا ہوتا ہے۔ پھر سانول کہتا ہے کہ پیا جی آپ یہ کیا کہہ رہی ہیں؟ مجھے تو آپ سے بہت ہی خیال ہے، میں آپ کے بغیر رہ بھی نہیں سکتا اور میں آپ کا بالکل بھی برا نہیں چاہتا۔ تو پیا کہتی ہے کہ تمہیں تو ایک موقع چاہیے تھا مجھے برباد کرتے ہوئے دیکھنے کا، مجھے تمہارے دل میں سب کچھ ہے جو پتہ چل چکا ہے، تم میرے اور الیار کے رشتے سے راضی ہو ہی نہیں۔ تو پھر پیا وہاں سے کال کٹ کر نیچے چلی جاتی ہے۔ وہ تو کہتی ہے کہ تم تو بہت زیادہ مطلبی نکلے اور تم بھی انہیں جیسے نکلے جو میں کبھی بھی سوچ بھی نہیں سکتی کہ سانول تم بھی ایسا کر سکتے ہو میرے ساتھ۔ تو ناظرین دوسری طرف یہ بھی دکھایا جاتا ہے سیٹھ کا بندہ اسلم کے گھر پر آ جاتا ہے رات کو اور وہ دروازہ کھٹکھٹاتا ہے تو اسلم نکل کر آتا ہے۔ تو وہ کہتا ہے کہ تم اس ٹائم یہاں کیا کر رہے ہو؟ وہ تو کہتا ہے میں نے تو تم سے کچھ باتیں کرنی تھی۔ وہ کہتا ہے میرے ساتھ کیا باتیں کرنی؟
تو پھر وہ کہتا ہے کہ مجھے تم بھولے تو نہیں؟ تو اسلم کہتا ہے کہ میں تم جیسوں کو یاد کرنا بھی ضروری نہیں سمجھتا۔ تو اسلم کو وہ کہتا ہے کہ اتنی جلدی تم مجھے کیسے بھول سکتے ہو؟ میں تمہارا بچپن کا یعنی جوانی کا وہ دوست ہوں جس کے ساتھ تم رج رج کے شراب اور نشے کے ساتھ کھیلا کرتے تھے، اور تمہیں وہ رات یاد ہے جب تمہاری بیٹی پیدا ہونے والی تھی اور تمہاری بیوی درد سے تڑپ رہی تھی اور تم ہمارے ساتھ تاش کی بازی سے بازی لگائے جا رہے تھے۔ تو یہ سب باتیں پیا بھی اوپر کھڑے ہوئے سن رہی ہوتی ہے، کیونکہ وہ جب دروازہ کھٹکتا ہے تو وہ بھی اٹھ جاتی ہے اور وہ اپنی بالکنی سے سن لیتی ہے سب باتیں۔ وہ سیٹھ اسلم کو کہتا ہے کہ اسلم تم یہ سب اسلم اسے کہتا ہے کہ ایسی باتیں دوبارہ مت کرنا، نہیں تو میں تمہاری کان اور تمہاری زبان اور تمہاری آنکھیں جن سے تم سنتے اور دیکھتے اور کرتے تھے وہ سب کچھ پھاڑ دوں گا یعنی کاٹ دوں گا۔ اور پھر وہ اسلم کو کہتا ہے کہ تھوڑا آرام سے بات کرو، ابھی تو سیٹھ نے صرف پیغام بھیجا ہے اور وہ صلح محبت کا پیغام ہے کہ تم مجھ سے میری امانت دے دو اور ہمارے ساتھ رشتہ داری کر لو۔ تو پھر وہ کہتا ہے کہ میں اس جواری کے بیٹے کو کبھی بھی اپنی بیٹی کا رشتہ نہیں دے سکتا، اور تم تو کہتے ہو کہ اس گھر میں رشتہ کر لو، میں تو اس گھر کو پر تھوکتا ہوں اور میں اس گھر کی پرچھائی بھی اپنے بیٹی پر برداشت نہیں کر سکتا۔ اور وہ اسلم اور بھی ان کو یہ کہتا ہے کہ تم جاؤ اپنے سیٹھ کو کہہ دینا کہ برسوں پرانی باتیں اور امانتیں تمہیں اب یاد آ گئی ہیں اور میں ایسے ہی مان لوں گا تمہاری یہ سب باتیں، مجھے میری بیٹی سب سے عزیز ہے۔ تو پھر وہ کہتا ہے کہ تمہیں کیا پتا کہ ایک بیٹی کا درد کس طرح، ایک بیٹی کی ذمہ داری کس طرح ہوتی ہے، تمہیں تو اللہ تعالیٰ نے بیٹی سے نوازا ہی نہیں۔ تو یہ سب باتیں وہ کہہ کے وہاں سے چلا جاتا ہے۔ تو دوسری طرف ناظرین صبح کو ہوتی ہے جب تو سانول گاڑی لے کر پیچھے نکل پڑتا ہے اور وہ اپنے بندے ٹیبو کو کہتا ہے کہ اب تو بس تم تیار رہنا، اب تو جو کچھ بھی ہوگا ہم کر کے ہی نکلیں گے، تو کیونکہ اس نے تو نمک کا حساب مانگ لیا تھا سیٹھ نے، تو اس کو اپنے نمک کا حساب دینا تھا۔ پھر جب پیا یونیورسٹی کے لیے نکل جاتی ہے تو سانول بھی گاڑی لے کر پیچھے نکل جاتا ہے۔ اس کا بندہ اس سے پوچھتا ہے کہ بھائی ایک بار اور سوچ لیں، تو پھر سانول کہتا ہے کہ اب تو جو سوچنا تھا سمجھنا تھا وہ سب کچھ سمجھ لیا، تو گاڑی پیا کے پیچھے لگا دیتا ہے۔ جب پیا گاڑی کو اپنے پیچھے آتے دیکھتی ہے وہ تو ایک بار پریشان ہو جاتی ہے، لیکن جب وہ سانول کو دیکھتی ہے گاڑی میں سانول ہوتا ہے تو پھر اسے تھوڑی راحت ملتی ہے کہ اس گاڑی میں تو سانول ہے، لیکن سانول بھی اسے اتر سے سال یہ سوال کر دیتا کہ پیا جی اب تو تم بس گاڑی میں بیٹھ جاؤ، کسی نے نمک کا حساب مانگ لیا ہے اور آج میں چاہتا ہوں کہ سارا حساب چکتا ہی کر دوں، تو آپ بس چپ کر کے گاڑی میں بیٹھ جائیں۔ تو جب وہ گاڑی میں بیٹھتی ہے تو وہ پوچھتی ہے کہ آخرکار سانول تو مجھے کہاں لے کر جا رہے؟ تو سانول اس کو سب کہانی بتا دیتا ہے، لیکن پھر پیا پوچھتی ہے کہ تمہارے دل میں جو کچھ چل رہا ہے وہ مجھ کو سب پتہ ہے۔ تو سانول کہتا ہے کیا پیا جی، اگر میں آپ کو وہ بات بتا دوں کہ آپ مان جائیں گے؟ تو پیا کہتی ہے کہ ہاں تم ایک بار بولو تو صحیح، میں تو تمہاری ہر بات ماننے کے لیے تیار ہوں۔ اور پھر ناظرین سانول اسے اپنے دل کی ساری راز اور ساری باتیں بتا دیتا ہے کہ میں آپ سے پہلے دن سے ہی محبت کرتا ہوں اور جب سے میں نے آپ کو دیکھا ہے میں تو کسی اور لڑکی کو دیکھنا بھی پسند نہیں کرتا، اور اب تو آپ میرے خواب و خیالوں اور سب جگہ صرف آپ ہی نظر آتی ہیں، مجھے تو اور کوئی نظر آتا ہی نہیں آپ کے علاوہ، میں تو آپ سے بے انتہا اور بے پناہ محبت کر بیٹھا ہوں اور اب میرے بس میں بھی نہیں کہ میں پیچھے ہٹ جاؤں، لیکن سیٹھ کا تو میں نے نمک کھایا ہے، اس کی باتوں سے بھی میں اور اس کا حکم ہے جو اس سے بھی پیچھے ہٹ ہی نہیں سکتا، لیکن اگر آپ مجھ سے محبت کا اظہار کر دیں تو میں آپ کو اتنی دور لے جاؤں گا کہ کسی کو بھی کوئی خانو کان خبر نہیں ہوگی۔ پھر پیا کہتی ہے کہ میں تو تمہارے ساتھ جانے کے لیے تیار ہوں، بس تم مجھے بہت دور لے جاؤ اور میرے ماں باپ اور میری ماں باپ کو بھی اپنے ساتھ لے جاؤ، کیونکہ میں ان کے بغیر تو بالکل بھی رہ نہیں سکتی۔ لیکن پیا کو پھر سے وہی بات یاد آ جاتی ہے کہ اس کے باپ نے تو جوئے اور نشے کی لت میں لگ کر اس کی ماں ہی مروا دی تھی، کیونکہ جب وہ پیا ہونے والی تھی تو پیا کی ماں درد سے مر گئی تھی اور پیا کا باپ نشے کی حالت میں تاش کی بازی لگائے جا رہا تھا، اس کو تو اپنی بیوی اور بیٹی دونوں کا ہی خیال نہیں تھا۔ تو پھر اس کو یہ بات جب یاد آتی ہے تو وہ سب کچھ چھوڑ کر وہاں سے نکل پڑتی ہے اور سانول اسے اب بہت ہی دور لے کے جانے والا ہے۔ ناظرین آپ کو کیا لگتا ہے کہ سانول اب اپنی محبت کے لیے دنیا سے لڑ جائے گا یا پھر وہ سیٹھ کے آگے اپنے ہتھیار ڈال دے گا یا پھر اب وہ نمک کا حساب دینے لگ جائے گا؟ اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارا چینل بہت ہی زیادہ شکریہ کے ساتھ سبسکرائب کر لیں
ताकि आने वाली हर नई अपडेट आप तक बिल वक्त पहुंचती रहे। और दूसरी तरफ नाज़रीन ये भी दिखाया जाता है जब असलम घर वापस आता है तो वो पिया को आवाज़ देता है, लेकिन घर पर तो पिया होती ही नहीं क्योंकि वह तो यूनिवर्सिटी के लिए सुबह से ही निकल जाती है। तो वो उसकी माँ से पूछता है कि अगर पिया कहाँ गई, तो वो कहती है कि पिया तो यूनिवर्सिटी के लिए चली गई। तो फिर उसका बाप कहता है कि आखिरकार तुमने पिया को जाने ही क्यों दिया, जब मैं तुम्हें सब कुछ मना करके गया था कि पिया यहाँ से कहीं भी ना जाए। सेठ बहुत ही खतरनाक बंदा है, वो पिया के साथ कुछ भी करवा सकता है। तो पिया को बाप कहता है कि अगर मेरी बेटी नहीं मिली तो मैं पूरी दुनिया को आग लगा दूंगा। तो फिर वो उसे ढूंढने निकल पड़ता है क्योंकि वो अपनी बेटी से बहुत ही ज़्यादा मोहब्बत करता है। अब उसने हर काले धंधे भी छोड़ दिए हैं, इसलिए वो सड़कों पर पिया को ढूंढता है। कभी किसी के घर जाता है तो फिर कभी किसी के घर जाता है, लेकिन पिया तो उसे कहीं भी नहीं मिलती क्योंकि वो तो सांवल के साथ अब जा चुकी है बहुत ज़्यादा। तो नाजरीन दूसरी तरफ ये भी दिखाया जाता है असलम को अपनी पुरानी जो जवानी में उसने काम किए हुए थे वो उसको याद आने लगते हैं। वो कहता था कि मैं तो बहुत ही ज़्यादा बुरा इंसान था, जिसकी वजह से आज मुझे ये दिन देखने पड़ रहे हैं। अगर मैं उस दिन वो जुए वाली लत ना लगाता तो मैं आज अपनी बेटी की जिम्मेदारी ना हारता और ना ही वो किसी की अमानत बनती। तो नाजरीन वो सोचता है कि मैं तो बहुत ही ज़्यादा बुरा और घटिया इंसान हूँ, मेरा तो ये ज़िंदगी में जीने का कोई काम ही नहीं। तो फिर वो खुदकुशी करने का सोचता है, लेकिन उसकी बीवी का उसको अब ख्याल आ जाता है कि वो भी अब तो मेरे सहारे जी रही है और इस टाइम मेरी घर वालों को मेरी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। इसलिए वो ये कैंसिल कर देता है कि नहीं अब मरना नहीं है, हालात से लड़ना है। और अब बहुत ही ज़्यादा देर हो चुकी है जब उसको अपनी गलतियों का एहसास हुआ। तो लेकिन नाजरीन वो तो बहुत ही ज़्यादा खुदगर्ज इंसान था पहले और अब बहुत ज़्यादा सुधर चुका है। मूसा भी अपने पुराने दौर याद कर रहा होता है जब वो एक जेल में था। तो जिस तरह उसने चाल चल कर वो उस नौजवान और जो पैसे वाला आदमी था उसकी जान बचाकर उसके पास अपनी जगह बना ली, जिसकी वजह से वो आज इतना पैसा गिर वाला बना पड़ा है और उसने बाहर जाके शादी की है। तो ये सब कुछ भी मूसा सोच रहा होता है कि मैं कितना शातिर दिमाग हूँ शुरू से ही। तो ये लेकिन अब कुछ दिनों के लिए ही है क्योंकि अलियार के सामने भी उसकी सारी पोल खुलने वाली है कि वो तो एक बहुत बड़ा जवारी हुआ करता था जिसने पिया को जीता हुआ था और सांवल भी पिया को अब लेकर चला गया है। सांवल के खिलाफ तो उसने चाल चली थी, लेकिन अब तो सांवल अपना काम करके निकल चुका होगा क्योंकि वो तो पिया को अपना दिल दे बैठा है और उसने इजहार भी कर दिया है और पिया भी उसके लिए मान गई है क्योंकि पिया के दिल में उसके लिए भी जगह पहले से ही थी। लेकिन अलियार ने तो सब कुछ सेट कर लिया था जिसकी वजह से सांवल को उसने साइड पे रख दिया था। पिया एक खुदगर्ज इंसान है, लेकिन अब जब उसको पता चल चुका है कि सांवल ही मुझे इस मुश्किल से निकाल सकता है तो उसने सब कुछ पीछे छोड़कर सांवल को अपने दिल में जगह दे दी है। और जो